امیر کا وقت نہیں، درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ حبیب اللہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ راستے بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. تو جسے چادر پہ بلا لیا جسے چادر پہ بلا لیا جسے اپنا بنا نظر تب یا نظر کفی نظر بس لے تو ناشود پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو تو دے سر سورے جگ راج کو تاج تو رے سر سو تج کو شہ تو سرا جانا البحر علا ریا پار لگا جانا اللہ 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 لا الہ الا ہو آمنا بی بی کے گلشن میں آئی تازہ بہار
امداد میری کر لے
آقا امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا راشد میری تربت جب وقت رضا آئے سب کو دیدار عطا کر محبوب خدا صدیق اکبر محبوب خدا صدیق اکبر صحابہ میں جدا سے صدیق اکبر صحابہ میں جدا سے اکبر ہے یار مصطفیٰ صدیق اکبر ہے یار مصطفیٰ صدیق اکبر رئیس اللہ اکبر رسول اولیاء سیدی اکبر خدا کے نور کا مظہر نبی کے اور نبی کا نبی کا آنا سیدی اکبر نبی کا آنا سیدی اکبر اترے مصطفیٰ سیدہ فاطمہ اترے پڑھ رہا ہے بخت ظلم اغیار کا پڑھ رہا ہے بخت لطف بر حال ماں سیدہ فاطمہ لطف بر حال صفا سیدہ فاطمہ اوج سے کو صفا سیدہ فاطمہ آپ سے آپ سے آپ
سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ زوجائے دخترِ مصطفیٰ سیدہ مصطفیٰ جانِ بے لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت بے لاکھوں سلام ہدایت پہ لاکھوں سلام جس نامی غریب چمکتے با کا چاند جے سوہانی گھڑی چمکتے سلام